محبت تب ہوگی نا جب تمہارے دل میں دل مل آئے گا, تمہارے دل میں نور آئے گا, تمہارے دل میں اللہ کی محبت ہوگی, اللہ پھر تم سے محبت کرے گا. تو پھر جن لوگوں سے اللہ محبت کر رہا ہے تمہارے دل میں بھی ان کی محبت پیدا ہو جائے گی نا. جن سے وہ محبت کر رہا ہو تم بھی اس سے محبت کرو گے. اللہ علیہ السلام انہیں میں سے ہوتے ہیں جن لوگوں سے اللہ محبت کر رہا ہے. لوگ ہم کو شکایت کرتے ہیں کہ نماز نہیں پڑھتا, یہ جوا کھیلتا ہے, یہ وہ کام کرتا ہے, اللہ نے بھی کرتا ہے, اس کا دل بھی چلتا ہے. ہم بھی ہمارا مقصد اس کے جوئے شراب سے, ہمارا مطلب اس کے اللہ سے, ہمارا مقصد ہے کل مہدی علیہ السلام آئے گی اس کو ساتھ ہو جائے دے گا نا, اس کو ساتھ دینے کافی ہے. جب ساتھ دے دے گا تو جو شراب کیا ان کو پتا نہیں کتنے کتنے کام اور دودھ بھی لگ جائے گا نا, اس کو جو شراب میں فرصت نہیں ملے گی. ہم تو ان کو جنت کے لیے تیار نہیں کریں, یقین کریں اللہ کے لیے بھی تیار, ہم تم کو بتاتے ہیں ہم تم کو اللہ کے لیے بھی تیار نہیں کریں. میں دیر اسلام بھی تیار, ان کا صرف ساتھ ہی جو ہے نا آپ کے لیے جانتے ہیں. ہر مکتبہ فکر کہہ رہا ہے کہ آ چکی شیعہ یوم ولادت منا رہا ہے, تین چار سال ہو گئے اس نے یوم ولادت منائی ہے, پیدا ہو چکے آج پتا نہیں کہاں ہے لیکن آ چکے. ان کے علم کہتا ہے وہ آ چکے ہیں کہاں, تمہارے سارے ولی کہتے ہیں وہ آ چکے. ابھی وہ ڈاکٹر اسراف جا رہے ان کا قیدہ ہی دوسرا ہے, وہ بھی کہتے ہیں کہ وہ پیدا ہو چکے. وہ انگلینڈ میں نظم ہے, اس کو ایک مراد کے مکاشے پہ کافی کچھ ہے, لوگ کتاب دے دیتا ہے, حالات پوری ہو جاتے ہیں, وہ بھی کہتے ہیں آج تو ہم بھی تم انہیں کے لیے تیار کرتے. اس کے لیے اگر ان کے لیے تیار نہ کرتے تو ہم تم کو دیکھتے نا, تمہارے پیر کو بھی دیکھتے ہیں. پھر نہ دیکھنے کی وجہ جتنا چور ڈاکو ہوتا ہوں اس کو زیادہ پیار کرتے, زیادہ دلیر ہوگا زیادہ ان کے ساتھ ساتھ دے سکے گا نا, وہ یہ رومال لیجیے ان کو کیا ساتھ دے تو بھاگ جائے گا. سنا ہے وہ جنگیں بھی کریں گے, لوگوں کو ستائیں گے, جنگیں بھی ہوں گی, دلیر آدمی.